बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1। आई एम योर मैथ्स टीचर मिस सदफ और आज का लेसन नंबर है लेसन नंबर 31। पेज नंबर हमारा वही है जिसको हम प्रीवियस लेसन में डिस्कस कर रहे थे। वी वर कंपेयरिंग ऑब्जेक्ट्स विद नंबर एंड इन द प्रीवियस लेसन वी डिस्कस्ड लेस ऑब्जेक्ट्स। आज हम बात करेंगे मोर ऑब्जेक्ट्स की। तो लेस और मोर को किस कॉन्टेक्स्ट में और कब कहाँ इस्तेमाल करना है, यही है आज का हमारा एसएलओ। Identify the numbers of objects in two groups to show more than the given objects. Now when we use the word more and when we use the word less, इसी की हम प्रैक्टिस कर रहे थे और इसी प्रैक्टिस को करने के लिए टीचर्स आपने बच्चों के साथ लेस देन और मोर देन के वर्ड्स को जितना ज़्यादा रीइंफोर्स कर सकते हैं ज़रूर करें। क्लासरूम में मौजूद हर चीज़ बच्चों की लर्निंग का रिसोर्स है, चाहे वो खिड़कियां हैं, चाहे दरवाजे हैं, चाहे मेज़ हैं, चाहे कुर्सियां हैं, चाहे पेंसिल्स हैं, चाहे इरेजर्स हैं। ये तमाम कॉन्सेप्ट क्लासरूम में आपके पास मौजूद हैं। आपने सिर्फ उनकी इंटीग्रेशन इस तरह करनी है कि बच्चों को ये ना महसूस हो कि किताब का कंटेंट सिर्फ किताब के लिए है और उसका मेरी आसपास की दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं। और याद रखिए मैथमेटिक्स जो है इट इज़ द मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट्स। अगर यहाँ से इस एज और स्टेज से बच्चे मैथमेटिक्स का जो है इंटरेस्ट लेना शुरू कर देंगे तो आगे आने वाली ज़िंदगी के तमाम जो उनके सब्जेक्ट्स हैं स्टडी के भी और प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी वो भी आसान होंगे। तो कोशिश करें हर लर्निंग को आसपास के मौजूद जो माहौल है क्लासरूम में, क्लासरूम के बाहर और ख़ास तौर पे घर पे जाके कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी इनको ऐसी ज़रूर दें जिसमें वो खुद जाके घर में देखें। फॉर एग्जांपल इसी एग्जांपल को अगर ले ले तो आप घर में जाकर उनसे कहेंगे काउंट हाउ मेनी चेयर्स, आर द चेयर्स मोर देन द बेड्स और आर द प्लेट्स मोर देन द ग्लास और आर द स्पून्स लेस देन द प्लेट्स। इस तरह की डिफरेंट इनको क्वेश्चनिंग दें ताकि खुद भी घर जाके सोचें और अपनी टेक्स्ट बुक की लर्निंग को क्लासरूम से बाहर ले जाके रियल लाइफ में उसको कनेक्ट कर सकें। तो प्यारे बच्चों, जिस पेज की कल हमने इंडिविजुअल टास्क में रीडिंग की थी, इट वाज अ पेज विद ऑब्जेक्ट्स एंड पिक्चर्स जिनको हम विजुअलाइज करके देख के वर्ड मोर और लेस का इस्तेमाल देख रहे थे। तो कैसे करते हैं, आइए आज हम इन्हीं एग्जाम्पल्स को एक दफ़ा दोबारा रिपीट करते हैं। ये आपका जो है आज विजुअल लर्निंग है मेरे साथ, ताकि जब आपको टीचर कोई ऐसे टास्क दे घर जाके करने के लिए या क्लासरूम में करने के लिए तो आपको कब मोर देन इस्तेमाल करना है, कब लेस देन का वर्ड इस्तेमाल करना है, ये आपको समझ आ जाए। सो कम रीड विद मी। एग्जाम्पल ए सेज ब्लू वॉज हैज लेस फ्लावर्स देन green one. Green was in the second part says has more flowers than the blue one. Now what is the difference here? पहले blue was पढ़ा था तो उसमें कम flowers थे और green was बाद में पढ़ा हुआ था तो उसमें more flowers थे। But here in the second one they switched the place. इनकी जगह बदल दी और green पहले आ गया तो more का word इस्तेमाल हो गया। In mathematics we read from left to right just like in English, तो इसलिए जो चीज़ पहले आती है उसको उसी कॉन्टेक्स्ट में हमने एक्सप्लेन भी करना होता है, एक्सप्रेस भी करना होता है। Let's look at another example. Brown basket has more apples than the red one. This brown basket has more apples than the red one. This red basket has less apples than the brown one. बास्केट्स की प्लेस बदल गई, स्विच हो गई, तो हमारा जो वर्ड है वो भी चेंज हो गया, मोर से लेस में आ गया। देयर इज वन मोर एग्जांपल। देयर आर टू ग्लासेस हियर। एक ग्लास में जूस ज्यादा है तो वो पहले है इसलिए मोर का वर्ड आया सॉरी, एंड देन द सेकंड ग्लास हैज लेस, बट व्हेन यू स्विच द प्लेसेस ऑफ द ग्लास तो लेस का वर्ड पहले आ गया। दिस ग्लास हैज लेस जूस देन दिस वन। ना इन एग्जाम्पल्स के बाद टीचर्स अब आपने बच्चों को प्रैक्टिकल अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करनी है जिसमें बच्चे लेस एंड मोर के वर्ड को कंटेक्सचुअलाइज करेंगे मैथमेटिक के साथ और ऑब्जेक्ट्स के साथ। तो कुछ एग्जाम्पल्स अभी मैंने आपके साथ शेयर की। अगर आप चाहें तो इस वीडियो को यहीं पे पॉज करके आसपास में जो मौजूद अशियाँ हैं उनका कंपैरिजन बच्चों से करवाएं एंड देन आस्क देम टू आंसर यू इन अ कंप्लीट सेंटेंस। For example, the chairs are more than the desks, or the desks are less than the chairs. Same example को आप more and less में switch करके
مختلف چیزوں کے بارے میں بچوں سے کہیں کہ وہ اس کانٹیکسٹ میں اس کو استعمال کریں، اور اس کے بعد ہم بڑھیں گے آگے اگلی ایکٹیویٹی کی طرف۔ جی بچوں، آپ نے اب کیا کام کرنا ہے؟ آپ نے اب گروپس میں ڈیوائیڈ ہو جانا ہے، اور یہ ایک ورک شیٹ ٹیچر آپ کو دیں گی، اس کو آپ نے آپس میں ڈسکس کر کے فل اپ کرنا ہے، یہ کمپلیٹ کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ریڈ دی انسٹرکشنز کیئرفلی۔ سب سے پہلے تو یاد رکھیں، چاہے آپ کو کام ورک شیٹ پہ دیا گیا ہے، کتاب پہ دیا گیا ہے، یا ایگزام پیپر پہ دیا گیا ہے، you have to read the instructions carefully۔ آپ نے غور سے پڑھنا ہے کہ کیا لکھا ہوا ہے اور آپ سے کیا کہا جا رہا ہے۔ اس ورک شیٹ میں آپ سے پوچھا جا رہا ہے is it more or less، اور ساتھ ساتھ آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ریڈ کریں اور اس کے بعد سلیکٹ کریں the word that describes the best answer. So you have to discuss it with each other. Teachers, please pause the video اور بچوں سے کہیں کہ اس ایکٹیویٹی کو مکمل کر لیں۔ ہاں جی، گروپ ورک کی ایکٹیویٹی کے بعد اب باری آتی ہے انڈیویجول ورک کی۔ تو کیا آپ اس قابل ہو گئے ہیں کہ اس ٹاسک کو خود سے کر سکیں؟ سو ایکسرسائز 1.3 کا سب سے پہلا کوشچن ہے کہ ہاؤ یو گوئنگ ٹو یوز دا ورڈ مور اور لیس اکارڈنگ ٹو دا گیون پکچر۔ ٹیچرز بچوں کو انسٹرکشنز ایکسپلین کر دیجئے، ریڈ آؤٹ کر دیجئے۔ دے آر گوئنگ ٹو لک ایٹ دا پکچرز، count the objects, and then they're going to write in comparison which are more and which are less. So please pause the video and complete this individual task. انڈیویجول ٹاسک ایکٹیویٹی کے بعد کیا پیارے بچوں آپ اس قابل ہو گئے ہیں کہ آپ ورڈ مور کو اور لیس کو میتھس اور آبجیکٹ کے ساتھ کنٹیکسچلائز کر سکیں اور اس کو یوز کر سکیں اور اپنے ورڈز میں اپنی ڈیلی کمیونیکیشن کا اس کو حصہ بنا سکیں؟ تو شاباش، اسی کو چیک کرنے کے لیے آپ کے لیے میں لے کے آئی ہوں چھوٹی سی فن ایکٹیویٹی۔ اس فن ایکٹیویٹی کو آپ نے کیسے ایگزیکیوٹ کرنا ہے اس کے لیے ایک چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی تاکہ آپ کو انسٹرکشن سمجھ آ جائے کہ اس کو کیسے کھیلنا ہے۔ تو آئیے وہ ویڈیو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد آپ اس گیم کو انجوائے کریں۔ یہ جناب دیکھ لیجئے، یہ ایک پیپر کپ ہے ایمٹی، اور یہ ایک پیپر کپ ہے جس کے اندر ہیں یہ پیپر بالز۔ یہ پیپر کو کرمبل کر کے چھوٹا سا بال بنایا۔ تو جناب اب آپ نے فرینڈز کے ساتھ یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس ایمٹی والے میں اس پیپر بال کو تھرو کرنا ہے۔ اوپس فیل، اوپس پاس۔ تو جس کے زیادہ ہو جائیں گے ود ان سم ٹائم لمٹ وہ ون کرے گا۔ تو اس طرح آپ بتائیں گے کہ میرے پیپر بالز مور ہیں۔ سو اپنا بہت خیال رکھیے۔ تھینک یو ٹیچرز، انجوائے دس ایکٹیویٹی۔ ایگزیکیوٹ کریں اس لیسن کے بعد، ہوم ورک کو نوٹ کر لیجئے اور ایکسٹرا پریکٹس کو بھی نوٹ کر لیں تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں اور یہ انٹرسٹنگ سی ریپ اپ ایکٹیویٹی آپ بچوں سے کروا سکیں۔ ہاں جی، آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ نے پیپر کپس کے اندر پیپر سے کرمبل کیے ہوئے بالز ڈال کے یہ کمپیئر کرنا ہے کہ کس کے کپ میں مور بالز آئے اور کس کے کپ میں لیس بالز آئے۔ سو آئی ہوپ دس ایکٹیویٹی ول بی فن۔ یہ آپ نے ریپ اپ میں کرنی ہے ٹیچرز اس لیسن کے بعد تاکہ بچے جو ہیں وہ اس کو خود سے کمپلیٹ کر سکیں۔ Instructions are given in the lesson plan and on the PPT also، اور ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی ہے اس لیے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے اس گیم کو کیسے کھیلنا ہے۔ تو ہوم ورک کے لیے آج آپ کا کیا ٹاسک ہے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم بات کر رہے ہیں ورڈز کی مور دین اور لیس دین کی۔ تو آپ نے اب گھر جا کے کیا کام کرنا ہے اس میں؟ آج تو ہم نے کلاس میں ایکٹیویٹی کی، تو آپ نے ہوم ورک یہ کرنا ہے کہ گھر سے باہر اپنے گھر کے باغ میں یا اسکول سے گھر جاتے ہوئے راستے میں اگر آپ کو کہیں پہ پتے خشک ملے تو آپ نے کچھ پتے اچھی مکمل شکل کے اکٹھے کر لینے، درختوں سے نہیں توڑنے، جو پتے نیچے گرے ہوئے ہیں وہ آپ نے استعمال کرنے ہیں، اور ان پتوں کو اکٹھا کر کے گھر لا کے آپ نے صاف کرنا ہے، اور اس کے بعد ایک پوسٹر بنانا ہے، اور اس پوسٹر میں آپ نے سیم شکل کے پتوں کے جو پہلے جو گروپس بنانے ہیں کہ کون سا راؤنڈ ہے کون سا لانگ ہے، ان گروپس کو بنا کے آپ نے اس طرح پوسٹر میں پیسٹ کر کے نیکسٹ ڈے اسکول لے کے آنا ہے تاکہ ہمیں یہ بھی پتہ چلے کہ آپ کے گھر کے آس پاس کون کون سے درخت ہیں اور ان کے پتے کس کس شکل کے ہیں۔ I hope you understand the activity and the homework. Teachers بچوں سے اس ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کا کہیں and then next day they can come and compare the groups they have made for the leaves. So اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اس ٹاسک کو ضرور کمپلیٹ کر کے کلاس روم میں ڈسپلے پہ لگائیے۔ It will be fun. Take care and اللہ حافظ۔